अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं प्रोग्राम मुनीर अहमद के साथ। आज के प्रोग्राम में तस्करा करेंगे रिजर्व सीट्स के हवाले से। इस वक्त आईनी बेंच के सामने एक रिव्यू पिटीशन आई हुई है जिसमें ये बात का तयन होना है कि जो रिजर्व सीट्स सुप्रीम कोर्ट के पिछले फैसले की रोशनी में तहरीक इंसाफ को दी गई थी, क्या वो फैसला दुरुस्त था या नहीं। इस फैसले को चैलेंज किया इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान ने, पीपल्स पार्टी ने, PMLN ने। उस वक्त भी ये बात कही गई थी कि जो जो सीट्स हैं आखिर ये किसको दी जाएंगी, क्योंकि जो इंडिपेंडेंट कैंडिडेट्स थे उन्होंने सुन्नी इत्तेहाद काउंसिल का रुख किया था। सुन्नी इत्तेहाद काउंसिल ने रिजर्व सीट्स के लिए इलेक्शन से पहले एक लिस्ट जमा करानी थी, वो नहीं कराई थी। इसके बाद क्या ये सीट्स सुन्नी इत्तेहाद काउंसिल को दी जानी थी, क्या ये तहरीक इंसाफ को दी जानी थी, क्या ये तकसीम होनी थी पाकिस्तान पीपल्स पार्टी या दीगर उन जमातों में जो कि इस वक्त ऐवान में मौजूद हैं। इसके अलावा ये भी एक बड़ी बात थी कि जब ये फैसला उस वक्त सुना गया तो उस वक्त 8 जजेस की अक्सरियत ने कहा कि ये जो सीटें हैं ये तहरीक इंसाफ की हैं और ये जो तमाम तर कैंडिडेट्स हैं ये तहरीक इंसाफ का हिस्सा हैं। उस वक्त बल्ले का निशान लेने से हरगिज ये मुराद नहीं थी कि तहरीक इंसाफ एज अ पार्टी एग्जिस्ट नहीं करती। ये सारी सूरत हाल के ऊपर आज गुफ्तगू करने का हमारे साथ ज्वाइन करें सीनियर सहाफी तजिया निगार जनाब जहांगीर सैयद साहब। सलाम वालेकुम जहांगीर साहब। वालेकुम अस्सलाम। जहांगीर साहब, एक रिव्यू पिटीशन इस वक्त चल रही है और हम देख रहे हैं कि एक लाइव समाअत भी जारी है और इसमें बहुत सारे अहम नुकात हैं जो कि डिस्कस किए जा सकते हैं। पहले तो ये बताएं, जो माजी का एक फैसला था जो 8 जजेस ने दिया था, बल्कि जो 2 जजेस जिनके इख्तिलाफी फैसला भी था, उन्होंने भी ये नहीं कहा कि ये जो नशिस्तें हैं वो किसी और पार्टी को दी जा सकती। नहीं सर, नहीं। जी जी ठीक है। जी जहांगीर साहब। हेलो जी, देखिए जो सबसे बड़ा सवालिया निशान है तो वो तो है इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान, जो कॉन्स्टिट्यूशनल इदारा है और आईनी इदारा होने के बावजूद जितना इससे गफलत हुई और जिस तरह इसने ऐसा लगता है कि ये एक इरादतन दानिस्ता तौर पे किसी के कहने से, किसी के प्रेशर से ये तज्जिया किया जा रहा है ना, तो ये सूरत हाल रही है। अब जब उसने जो चीज़ें की हैं, वक्त पे की हैं और उसको चैलेंज किया गया है, जब चैलेंज भी किया गया है तो उसको भी कबूलियत नहीं मिल रही है, वहाँ भी मसले हैं। तो ये सारी जो उलझाव है उसकी वजह से एक नाइंसाफ़ी जो बहुत बड़ी है जो नज़र आ रही है वो जो है एग्जिस्ट कर रही है, और उसको उसको ख़त्म किए बगैर हम जो है वो आईनी मकसद यानी जिनका जो हक है वो हम उनको नहीं दे पा रहे। ये इसके लिए तो किया ये जाना चाहिए था कि अगर जुडिशल कौंसिल है जो उसके पर भी जो है कई सवाल ये हो सकते हैं कि जो अगर वो है वो अगर एहतसाब है और जो जजेस के पर भी कुछ सवालिया निशान है कि वो जो है मर्जी से कोई उनके कॉन्सिक्वेंसेस नहीं है, उनके फैसलों में कोई जो है रब्त और जब्त नजर नहीं आती है, तो उसकी वजह से फिर जो है इंसाफ का कत्ल होता हुआ नजर आ रहा है। जिस तरह के इस पर क्लियर जो पिक्चर आ रही है इस तरह बन गई। अब आप ये देखें ये तो सुन्नी इत्तेहाद काउंसिल या फिर PTI, तो ऐसे बुनियादी तौर पर इन्होंने मिलकर एक जो इलेक्शन में हिस्सा लिया उसका तरीक़ेकार ये था कि वो जो उनसे छीन लिया PTI से, उसका इंतखाबी निशान जब छीना गया तो एक और मसला हो गया। फिर उसके लिए कहा कि सुन्नी इत्तेहाद काउंसिल को रखा गया कि वो वहाँ वोट पड़े और वोट पड़ने के बाद जो है वो एक इत्तेहाद मर्जर या कोई चीज़ वो आए और एक पार्टी के PTI के तौर पर जो है मुनज़्ज़म तौर पर वो जो अब पार्लियामेंट में जाए और जो रिजर्व सीट का मसला है वो भी हल हो। लेकिन इस वक्त भी जो नज़र आ रहा है कि जो बेंच बनाया जा रहा है उसमें हैरत अंगेज तौर पर इतने खिला नज़र आ रहे हैं कि जिसको कोई जहन कबूल करने, मुनसिफाना जहन कबूल करने के लिए तैयार नहीं है। मैं इसी पे आता हूँ, बेंच की तश्कील के ऊपर भी आता हूँ, लेकिन इस वक्त मुझे एक सवाल का जवाब देते हैं। जैसे अमीनुद्दीन साहब की सरबराही में ये जो 11 रुकनी बेंच है, इसके लिए ये फैसला करना कि जो सुप्रीम कोर्ट का फैसला जो माजी में 12 जुलाई 2024 को दिया गया, जो कि एक फुल बेंच था उस वक्त, उस फैसले को टर्न डाउन करना, उसको तब्दील करना, ये कितना मुश्किल मरला होगा और क्या आपको एक डील होता हुआ भी नजर आ रहा है?
देखिए, इंसाफ तो होता हुआ नजर आता है। इंसाफ अपना वजूद इख्तियार करता है तो लोग उसको तस्लीम करते हैं। अगर इंसाफ होता हुआ नजर नहीं आया तो वो इंसाफ नहीं, बल्कि उसको कहते हैं कि इंसाफ कत्ल भी कहीं हुआ है। अब उसको आप माने या ना माने, लेकिन ये सूरत हाल ये है कि पीटीआई को उसकी सीट मिलनी चाहिए थी। तो निताहत कौंसल को भी अगर फैसला दे दिया गया कि उनको जो रिजर्व सीट्स मिलेंगी, तो तब भी कोई मसला पैदा नहीं होता है, क्योंकि पीटीआई के साथ वो खड़े हैं, अपनी जद्दोजहद में भी खड़े हैं। और कॉन्स्टिट्यूशनली उन्होंने इलेक्शन जरूर लड़ा था, लेकिन उन्होंने सीटें इतनी नहीं हासिल की थी, बल्कि बिल्कुल ही बॉटम पे उनकी सीटें थी। लेकिन सबको ये मालूम था कि पीटीआई असल मरकजी जमात है जो इलेक्शन में हिस्सा ले रही है। और जब उसको वोट मिले, पीपल्स पीटीआई फिर भी कामयाब हुई। बहुत सारी इंजीनियरिंग, जिस तरह कहा जाता है कि इंतखाबी इंजीनियर जिस इंजीनियरिंग के बाद भी जो आए और उसको में कोई कोई 45 और 47 का तनाज़ा भी जाहिर करता है, उसके बावजूद उसके पास इतनी सीटें थी कि वो जो है उसको वो मुकाबला कर सकती। अब वो जो गैप पैदा करना था, उसको थिन दिखाना था, उसके लिए था कि रिजर्व सीट इनके हिस्से में ना जाए। रिजर्व सीट चल जाएंगे तो सिनारियो बदल जाएगा। सिनारियो बदलने का मतलब है कि जो इक़्तिदार में जो पार्टियां हैं वो बाहर होंगी, और पीटीआई और इत्तेहाद काउंसिल मिल के जो है हुकूमत बना रही होगी। और ये बल्कि ये जो है ये एक जान दो कालिम है, इनको अलग नहीं देखा जा सकता। अब जब आप ये देखेंगे पूरा जो इसको कहते हैं कि रिजीम चेंज, जैसे आज भी बातें हो रही ना, कि जो इक़्तिदार के जो जो लोग बैठे हुए हैं, मुक़्तदिर हैं, वो नीचे आ जाएं और उसकी जगह जो है ये ऊपर आ जाए। तो इक़्तिदार किसका होगा? पीटीआई का होगा। पीटीआई का इक़्तिदार बर्दाश्त कौन कर रहा है? सारी जगह नजर आ रही है कि एक ही चीज ये है कि जो हकीकत है उससे बच बचा के कुछ ना कुछ ऐसी कोई चीज बना दी जाए, कि कोई ऐसा चूरन चला दिया जाए जिससे लोग इत्मीनान हासिल कर सकें। लेकिन कोई भी अपनी जगह पे चीज अब मुनज़्ज़म, मुस्तहकम, कानून के मुताबिक कोई नजर नहीं आ रही। जहांगीर साहब, आईनी एक तरमीम एक चीज ऐसी बता कर दें, दी सॉरी गई है। कथा कलामी कर रहा हूं। पाकिस्तान में हम बड़ा जमहूरियत की बात करते हैं, सियासी जमातें तो हर कैंपेन में, हर जुमले में जमहूरियत जमहूरियत की बातें करती है। 8 फरवरी इलेक्शन होता है, उसके बाद 1.5 साल से ज्यादा का अरसा गुजर गया। इसके दौरान 12 जुलाई 2024 में एक फैसला भी आता है सुप्रीम कोर्ट का, जो कि 8-2 से एक फैसला आता है, और जो 2 जजेस हैं उनका फैसला भी ये नहीं होता कि इस सीटें जो हैं वो नून लीग या पीपल्स पार्टी या किसी और जमात को दी जाएं। अब सवाल ये है कि क्या हमारी जमहूरियत के ऊपर ये एक बदनुमा दाग नहीं है कि इतना बड़ा अरसा गुजर गया, हमारा ऐवान अब तक मुकम्मल नहीं है, ये तय नहीं हो पा रहा, इस बात का तयन नहीं हो रहा कि जो रिजर्व सीट्स हैं वो किसको दी जाएंगी, किस तनासब से दी जाएंगी। और इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान, जो इस हेयरिंग में भी नजर आया उसकी जो वकला की जानिब से, वो तकरीबन क्लूलेस दिखाई दे रहे हैं कि वो क्या चाहते हैं। क्या ये पाकिस्तान की जमहूरियत के लिए एक बदनुमा दाग होगा? भाई, जमहूरियत के लिए दाग वाग के तो आप छोड़ें। अब ये जमहूरियत जिस तरह की है, जो मजरू जमहूरियत है, टूटी फूटी बनती जमहूरियत है, इंजीनियर जमहूरियत है, उसको जब इक़्तिदार दे दिया गया, तस्लीम कर लिया गया, सारी चीज़ें उनको, अब सारे इल्ज़ामात के बावजूद इक़्तिदार जो है वो इत्तेहादी जमातों के साथ है। अब जब वो इक़्तिदार में हैं और इतना बड़ा सिनेरियो चेंज करना, हुकूमत को हटाना, दूसरी हुकूमत को लाना, और फिर वो उनकी मुखालिफत भी करती हो, और जो है उससे शिकायतें भी ये है कि वो जो उसने पाकिस्तान को नुकसान पहुंचाया, सब कुछ ये जो जमहूरी कुव्वतें जो जिन्हें कहा जा रहा है जो अभी इक़्तिदार में है, वो इल्ज़ाम लगाती हैं। तो इतनी बड़ी चेंज तो उसी सूरत में आ सकती है कि चीज़ों को जमहूरी अंदाज में सोचा जाए और उनको करने की कोशिश की जाए। अब आप ये देखें कि जो अमेंडमेंट्स कवानीन में हुई, जो जो कोर्ट्स के बेंच बन रहे हैं, वो भी मुतनाज़ हैं कि वो कहाँ, जो उनके ट्रांसफर पोस्टिंग की बात हो रही है, जी। वो भी तनाज़ हैं कि उनको वहाँ भेजा जाना चाहिए या नहीं भेजा जाना चाहिए। और जो आर्टिकल 200 है, उसमें तो ये कहा गया कि वो सन 73 के आइन के तहत जो है वो उसमें शामिल था। अब उसमें अमेंडमेंट कर दी गई है कि सदर मुमलिकत को ये इख्तियार होगा कि वो जो कोई फैसला कर सकेंगे कि ये किसको चीज़ें होनी चाहिए। लेकिन वहाँ ये एक और चीज़ आ गई है
صدر مملکت چیف جسٹس بھی جو ہے چیف جسٹس کے مشورے سے ہوگا، لیکن چیف جسٹس کے مشورے سے ہونے کی بجائے چیف جسٹس کے ساتھ بھی جو پینل بیٹھتا ہے، جو بینچ بیٹھتا ہے، اس کا یہ ہے کہ اس میں بھی اتنے اختلاف آتے ہیں. تو یہ جو ہم جسے عدلیہ کہتے ہیں، وہ عدلیہ اگر ہے تو ٹھیک ہے، اگر کہتے ہیں تو کہتے رہیں، کہنے سے کیا ہوتا ہے. لیکن جو چیزیں دنیا کہتی ہے، دیکھتی ہے، جہاں جمہوریت ہے، جہاں عدلیہ کا وقار ہے، اس کے لیے تو کوئی کام ہوا نہیں. یہ ضرور ہے کہ پی ٹی آئی کے زمانے میں بہت ہلچل مچ گئی تھی، بڑی لیکیج ہو رہی تھی، ججز بدنام ہو رہے تھے، اور اس سے بڑا توازن بگڑ گیا تھا. وہ تو ٹھہراؤ آ گیا ہے، لیکن یہ ٹھہراؤ بھی ایسا ٹھہراؤ ہے جو جمہوریت کی نفی کے جو ہے کچھ علامات اور عکس بن کے سامنے آیا ہے. اس کو جب تک کہ اس کا ڈھانچہ بہتر طور پہ نہیں کیا جائے گا. ابھی دیکھیں، ابھی جو کسی جج نے وہ احتجاجاً اپنی سیٹ سے وہ استعفیٰ نہیں دیا. پہلے تو جو ہوتا تھا کہ بھئی ان کو یہ سب پسند نہیں ہے، فیصلے پسند نہیں آ رہے تو استعفیٰ دے دیتے تھے. لیکن اب جو اتنا ماحول ریپیٹڈلی اتنا ہو گیا ہے کہ لوگ تو کہیں نہ کہیں کہتے ہیں کہ یہ تو سب چلتا رہے گا، چلتا رہے گا تو ہم بھی چلتے رہیں گے. یہ ساری چیزیں اگر ملک کی بقا، اس کی سلامتی جہاں اس کی پوائنٹ ٹیکن، جہاں سے محفوظ. مجھے اب یہ بتا دیں، یہ بات صحیح ہے آپ کے سر، پوائنٹ ٹیکن. مجھے بتا دیں کہ یہ جو سارا مرحلہ ہے، چلیں یہ میں ایک مفروضے کے طور پہ، اگر تو یہ سیٹیں پی ایم ایل این کو مل جاتی ہیں یا پیپلز پارٹی کو مل جاتی ہیں، دیگر جماعتوں میں تقسیم کر دی جاتی ہیں، تو ٹھیک ہے، یہ حکومت مزید مستحکم ہو جائے گی، مضبوط ہو جائے گی. لیکن اگر جو ماضی کا فیصلہ ہے سپریم کورٹ کا، اگر وہ سسٹین ہوتا ہے اور اسی کو کنٹینیو کرتا ہے یہ آئینی بینچ، اور یہ ریویو میں اس کو کنٹینیو رکھا جاتا ہے، تو پھر مجھے یہ بتائیں کہ جو اکثریت ہوگی تحریک انصاف کی ہوگی، اور اس اکثریت کے بعد یہ بھی ایک بڑا فیصلہ ہے نا کہ جو 2/3 میجورٹی کا خواب دیکھا جا رہا تھا وہ نہیں ہو سکے گا پورا. تو وہ جب خواب پورا نہیں ہوگا تو پھر آئین سازی، قانون سازی کے معاملات میں مشکلات ہوں گی. اور پھر وہ جو قانون سازی، آئین سازی ماضی میں کر دی گئی ہے، اس کے اوپر بھی پھر ایک نظر ثانی کے معاملات ہوں گے. یہ کس طرح سے معاملات دکھ رہا ہے آپ کو آنے والے دنوں میں؟ دیکھیں، پی ٹی آئی اور سنی اتحاد کونسل تو ایک حقیقت کے طور پر کھڑی ہے، کچھ لیا جائے نہ لیا جائے. لیکن یہ اتحاد، یہ جو حکومتی اتحاد ہے جس میں پیپلز پارٹی بھی ہے، مسلم لیگ نون میں بھی ہے، وہ کس قاعدے سے ایک اس کے اندر قانون میں جو ہے روٹس کی ہوتی ہے، اس میں منطق اور لاجک ہوتی ہے، اور جو ہے اس کی کانسیکوینسز ایک دوسرے سے ملتے ہوئے نظر آ رہے ہیں. تو وہاں تو کچھ اس کا تو امکان ہی نہیں تھا. اگر ایسا بھی ہوتا ہے تو آپ کو 2/3 میجورٹی چاہیے اور آپ امینڈمنٹ کرنا چاہتے ہیں، اپنی مرضی کے قوانین لانا چاہتے ہیں، حکومت کو جو ہے بڑی اسٹرینتھن رکھنا چاہتے ہیں تو رکھتے رہیں. لیکن یہ ہے کہ اگر قانون کی اور جو ہے آئین کی بالادستی کی بات کی گئی تو یہ جھگڑا چلتا رہے گا، اور اس کا امکان بھی نظر نہیں آ رہا کہ ہم مستقبل قریب میں کوئی نتیجہ ہو، کیونکہ ہر چیز ہلی ہوئی ہے. سر اور بٹ اس جو کا ہے کوئی نہ کوئی کچھ ڈرافٹ سین تو چیلنجنگ ہونا ہے چیزیں جہانگیر نہیں. صاحب. یہ کنٹینیو تو نہیں رہ سکتا. یہ تو نہیں ہو سکتا کہ 3 سال اسی کیس میں مزید گزار دیے جائیں. ایسا تو ہونا نہیں چاہیے، ہو نہیں سکتا. اس کا کہیں نہ کہیں فیصلہ ہے، آج نہیں، ہفتے بعد، 2 ہفتے بعد اس عدالت کو اس کا فیصلہ تو کرنا پڑے گا، کیونکہ یہ صرف ایک جو سیاسی نظر جماعت کا آنا معاملہ نہیں ہے، ان لاکھوں کروڑوں ووٹرز کی بات ہے، ان کی ترجمانی نہیں ہو پا رہی. جو نظر آ رہا ہے گیون سچویشن، آپ یہ دیکھیں اس کے اندر جو پورٹری ہو رہی ہیں چیزیں، کہ یہ جو ہے کہیں ایک اس کو کوئی تصویر بنا کے، کوئی کام کر کے، اس کو فریم دے کے اس کو چلانے کا بندوبست کیا جائے عارضی انتظام کے طور پر. یہ 5 سال پورے ہو جائیں، پھر اس کے بعد یہ دیکھا جائے گا. جب سب ایک پیج پہ ہوتے ہیں نا، مقتدر حلقے بھی ہوتے ہیں، جمہوری قوتیں بھی ہوتی ہیں پیپل، اور اس کی اپوزیشن بھی ہوتی ہے، اور جو ہے عدلیت میں بڑا اولو العزم پرعزم چیزیں نظر آتی ہیں، تو پھر تو یہ ہو سکتا ہے کہ وہ قانون کی بالادستی کے مطابق کوئی تبدیلی آئے. ابھی تو تبدیلی نظر نہیں آ رہی ہے، اسی طرح چلا ہے، اور جس طرح چلایا جا رہا ہے ٹھیک ہے. اب جب جمہوریت کا کوئی ایسا مرحلہ آتا ہے، اگر کوئی آتا ہے ایسا مرحلہ، تو جب کیا تبدیلی آتی ہے اس کو تو امکان ہی کہا جا سکتا ہے کہ ایسا ہوگا، تو پھر کیا ہوگا. اور جب
کیا کچھ نظر آئے گا تو اس کا تجزیہ اور تبصرہ ہوتا رہے گا، لیکن آج تک تو ابھی تک تو نظر نہیں آ رہا کہ دور دور کوئی تبدیلی کی صورت ہو، اور جو قانون کی بالادستی، آئین کی بالادستی، عدلیہ کی بالادستی نظر آئے. خدا کرے کہ ایسا ہو، اور یہی دعا کی جا سکتی ہے ٹھیک کہ ہو گیا ہم جہانگیر صاحب؟ جو کچھ دیکھ رہے ہیں. جی بالکل. جی سر، تھینک یو سو مچ. میرے پروگرام کا اختتام پہ پہنچا، لیکن یہ جو ریزرو سیٹس والا معاملہ ہے اس کے اوپر انشاءاللہ آپ کے پاس وقتاً فوقتاً ڈیٹیلز شیئر کرتے رہیں گے، لیکن پروگرام کو کلوز کرنے سے پہلے جو حقائق ایک بار پھر سے میں آپ کی طرف پیش کر دوں کہ جو ریزرو سیٹس والا کیس تھا، 8 فروری 2024 کو پاکستان میں الیکشنز ہوئے، متنازع الیکشنز ہوئے، فارم 45 فارم 47 کی بحث رہی. اس الیکشن کے بعد ایک شور اٹھا کہ جو انڈیپینڈنٹ کینڈیڈیٹس ہیں وہ کہاں جائیں گے، جو تحریک انصاف کے بیکڈ انڈیپینڈنٹ کینڈیڈیٹس ہیں وہ کہاں جائیں گے. انہوں نے یہ فیصلہ کیا کیونکہ اس وقت تحریک انصاف ایز اے پارٹی ریکگنائز نہیں کی جا رہی تھی، جس کو بعد میں سپریم کورٹ نہیں کہا کہ بلے کا نشان لینے سے کوئی بھی سیاسی جماعت ختم نہیں ہو جاتی ہے، اور پی ٹی آئی ایز اے پارٹی ایگزسٹ کرتی تھی، جس میں سپریم کورٹ کے انسٹرکشنز کو شاید مس انٹرپریٹ کیا گیا اور الیکشن کمیشن اس میں کوتاہی کرتا ہوا دکھائی دیا. اس کے بعد تحریک انصاف کے جو کینڈیڈیٹس تھے انہوں نے سنی اتحاد کونسل میں شمولیت اختیار کی، اور شمولیت اختیار کرنے کے بعد یہ جو سارا معاملہ تھا وہ گیا سارے کا سارا معاملہ سنی اتحاد کونسل کی جانب. کہا گیا کہ سنی اتحاد کونسل میں تحریک انصاف کے جو انڈیپینڈنٹ کینڈیڈیٹس ہیں وہ جوائن تو کر سکتے ہیں، لیکن انہیں ریزرو سیٹس نہیں دی جائیں گی، کیونکہ ریزرو سیٹس کے لیے الیکشن سے قبل ایک فہرست جمع کرائی جاتی ہے جو کہ نہیں کرائی گئی. اس کے علاوہ اس پریسیڈنٹس کو دیکھتے ہوئے تحریک انصاف کا اس کو یہ کہنا تھا کہ بلوچستان عوامی پارٹی، باپ پارٹی، اس کے حوالے سے ماضی میں اس طرح کی ایک پریسیڈنٹ سیٹ ہے اور وہ نشستیں ان کو دی گئی تھی. تحریک انصاف کا یہ کلیم کہ وہ نشستیں سنی اتحاد کونسل کو ملنی چاہیے، یہ کلیم جب سپریم کورٹ پہنچا تو اکثریتی ججز نے اس حق میں فیصلہ دیا کہ یہ نہ صرف نشستیں جو ریزرو سیٹس کی نشستیں ہیں وہ سنی اتحاد کونسل کو جائیں کے علاوہ تحریک انصاف کو جائیں گی، بلکہ جو 84 کینڈیڈیٹس جو انڈیپینڈنٹلی جیتے ہیں یہ خود تحریک انصاف کا حصہ تسلیم کیے جائیں گے. اس وقت یہ بھی کہا گیا کہ کیونکہ اس وقت ایک ماحول ایسا بنایا گیا اور یہ سپریم کورٹ کے فیصلے کی مس انٹرپریٹیشن کی گئی کہ تحریک انصاف ایز اے پارٹی ایگزسٹ نہیں کرتی، اسی وجہ سے اس سب کو دیکھتے ہوئے سپریم کورٹ آف پاکستان نے یہ فیصلہ دیا کہ جو 84 کینڈیڈیٹس ہیں تحریک انصاف کے جو کہ انڈیپینڈنٹ کینڈیڈیٹس تسلیم کیے جا رہے تھے وہ تحریک انصاف کا حصہ ہوں گے، انہی کو ریزرو سیٹس دی جائیں گی. اور اس فیصلے کے بعد اپوزیشن کی جانب سے یہ بات کی گئی کہ سنی اتحاد کونسل نے جو چیز ڈیمانڈ بھی نہیں کی تھی وہ چیز ان کو دے دی، بلکہ یہ کہا جائے کہ جو سنی اتحاد کونسل کی انیشل جو اپیل تھی، جو پلیڈ تھی، اس میں اس بات کا کہیں تذکرہ نہیں تھا کہ یہ سیٹیں تحریک انصاف کو دی جائیں، بلکہ اگر دی جانی تھیں تو سنی اتحاد کونسل کو دی جانی تھی. اسی کے بعد سنی اتحاد کونسل کے جو لوگ ہیں وہ وہاں پہ جشن منا رہے تھے، اور دوسری جانب الیکشن کمیشن پاکستان نے اس فیصلے کو ماننے سے انکار کر دیا. اس کے بعد ایک ریویو پٹیشن داخل کی گئی جس میں الیکشن کمیشن پاکستان، پاکستان پیپلز پارٹی اور پاکستان مسلم لیگ نون تینوں نے یہ پٹیشن دائر کی کہ جو فیصلہ ہے یہ غلط ہے، اس کو چیلنج ہونا چاہیے. اب سوال یہ ہے کہ جو سپریم کورٹ کا اتنا بڑا فیصلہ تھا، ایک اکثریتی فیصلہ تھا، اس کو چیلنج کر کے اس کو تبدیل کرنا کیا موجودہ ججز کے لیے ایک آسان مرحلہ ہوگا؟ یقینی طور پہ بالکل بھی نہیں. اگر یہ ہو جاتا ہے تو یہ انپریسیڈنٹڈ ہوگا. بہرحال تحریک انصاف کو یہ سیٹیں ملتی ہیں نہیں ملتی ہیں، سنی اتحاد کونسل کو ملتی ہیں نہیں، یہ بات قطع نظر، یہ بات بہت امپورٹنٹ ہے کہ یہ سیٹیں کیا پاکستان پیپلز پارٹی، کیا مسلم لیگ نون کو ملیں گی یا نہیں، یا دیگر جماعتوں کو ملیں گی یا نہیں. اور اس کے علاوہ کہ اس وقت ایوان نامکمل ہے، ریزرو سیٹس کی جو ڈسٹریبیوشن کا نہ ہونا، یعنی کہ اقلیتی جماعتوں کو ان کی ریپریزنٹیشن کا نہ دینا، خواتین کو ان کی ریپریزنٹیشن کا نہ دینا، یہ اس کی مترادف ہے. امید کرتے ہیں کہ اب اس حوالے سے ایک بڑا کلیئر اور کیٹیگوریکل فیصلہ آئے گا، اور جب یہ فیصلہ آئے گا تو پھر پاکستان میں جو صورتحال ہے یقینی طور پر ڈرامہ انداز میں تبدیل ہوگی، اور جب یہ تبدیل ہوگی تو یقینی طور پر اس کے اثرات پاکستان کی لوکل پالیٹکس پہ پڑیں گے. امید کرتے ہیں جو فیصلہ ہے پاکستان کے لیے، پاکستان کے مستقبل کے لیے اور پاکستان کی عوام کے لیے ایک بہتر سے فیصلہ ثابت ہو. امید کرتے ہیں آپ کو آج کا پروگرام پسند آئے گا. اپنا میزبان ان کو اجازت دیجیے، اپنا خیال رکھیے گا.